ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਦਰੂਦ ਪਾਕ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਵੇ ਕਿ ਇਹਦੀ ਰੂਹ ਦੀ ਗਹਿਰਾਈਆਂ ਗੁੰਬਦ ਖਿਜ਼ਰਾ ਤੱਕ ਜਾਣ, ਕੋਈ ਜ਼ਬਾਨ ਖਾਮੋਸ਼ ਨਾ ਰਹੇ। ਯਾ ਨਬੀ ਸਲਾਮ ਅਲੈਕਾ ਯਾ ਰਸੂਲ ਸਲਾਮ ਅਲੈਕਾ ਯਾ ਨਬੀ ਸਲਾਮ ਅਲੈਕਾ ਯਾ ਰਸੂਲ ਸਲਾਮ ਅਲੈਕਾ ਯਾ ਹਬੀਬ ਸਲਾਮ ਅਲੈਕਾ ਸਲਾਵਾ ਸਲਾਮ ਅਲੈਕਾ ਯਾ ਰਸੂਲ ਸਲਾਮ ਅਲੈਕਾ ਮੁਜਰਿਮ ਜਹਾਂ ਭਰ ਕਾ ਕਰਨਾ ਜਬ ਵਕਤ
سلام علیکا یا رسول سلام علیکا. ایک بار جو اس نے کی لطف کی نظر, ایک بار اس نے کی جو لطف کی نظر, یہ مطمئن تو ہو گیا مگر آنسو نکل پڑے. یہ مطمئن تو ہو گیا مگر آنسو نکل پڑے. میں زیادہ ٹائم نہیں لینا, کچھ گلیں کرنی بھی ضروری نہیں. میری ایک مجبوری ہے کہ سنگیاں دے آن تے در آہستہ آہستہ پہنچنے پروگرام پورا پور برین وچ ذرا ٹائم لگ گیا. پنجابی جا کے گل کا بھی اظہار ضروری ہے کہ اسی کیوں بیٹھے ہیں, ساڈے تے مقصد کی ہے, بلایا کیوں ہے. ایک گل تو میرا چاہنے بے صورت نال پیار نہیں ہو سکتا, بے صورت نال پیار نہیں ہو سکتا, بے صورت نال اگر پیار ہو سکتا اسی سجدہ اللہ پاک نو کرتے ہیں اور اللہ پاک ہر پاسے موجود ہے تو کیوں نہ اسی مشرق ال منہ کر کے شروع ہو جائیے. بیٹے درخت سامد صاحب درخت, میری مجبوری ہے, ذکر مصطفیٰ ہے, قانون مصطفیٰ ہے, میرے واسطے نہیں. اسی شمال جنوب دکھن پربت جہاں منہ کر کر لی سجدہ جی اللہ پاک نو کرنا, اللہ پاک ہر پاسے موجود ہے, لیکن اس بے صورت نو بھی سجدہ کرنے واسطے ایک صورت چاہیے. اس بے صورت نو بھی سجدہ کرنے واسطے ایک صورت چاہیے. صورت کی ہے؟ او کعبے دی صورت ہے. اسی نماز دی نیت کی کرتے ہیں؟ چار فرض پڑھن لگا, چار رکعت نماز فرض پڑھن واسطے خدا تعالیٰ دے منہ طرف کعبہ شریف. حقیقت میں یہ کہ جو کچھ سن نظر آتا وہ حقیقت نہیں ہے, حقیقت دے جو سن نظر نہیں آتا. اسی ویکھن اگر کوئی فوٹو بنائیے, ویکھیے مووی بنائیے تو سجدہ کعبے نہ ہو رہا. اگر سجدہ کرنا تو پوچھئے بھی سجدہ تو کدے کر رہے ہیں؟ سجدہ اللہ پاک نوں, سجدہ اللہ پاک نوں, تو منہ طرف کعبہ شریف ہے. اس طرح یار مالک نال محبت کرن دی بھی ایک ہی صورت ہے, وہ صورت مصطفیٰ ہے. اگر اللہ دے کلام دا ساڈے تے اظہار ہے, اللہ دے وجود دا ساڈے تے اظہار ہے, اللہ دے قوانین دا ساڈے تے اظہار ہے, تو ذات مصطفیٰ دی وجہ. دوسری مرچن ایک بابا جی پنجابی شاہ جی گل کیتی, میں اس نہیں تھوڑی اگے کر کے جا سکا سا. ایک بابا دے نال دا چھوٹا جہا پوتا ہے, وہ مل کے انہاں سفر کرن واسطے ریلوے اسٹیشن تے گئے. انگریز دور ہے, ٹرین آئی, بڑا زیادہ رش. وہ بابا پوترا جڑے اڈے دروازے کے جان, اتنا رش کہ وہ داخل نہ ہو سکن. دوڑتے ہیں دوڑتے ہیں ایک ڈبا خالی نظر آیا, تو پوتا بابے نال دادا ہے ڈبا خالی اتنے بہ جانے. بابا سمجھدار آ, بابا ویکھ دا پتر یہ ڈبا سب آدھے, یہ ڈبا سب آدھے. اس کے گل یہ بابا دادا اتنے کتا بھی بیٹھے ہوئے. اس کا پتر کتا بھی سب آدھے, پتر کتا بھی سب آدھے. اسی مرچن جو کچھ بھی ہوئی ہے یہ نسبت پاک لوکاں نال ہے, تو نندے صدقے شفقت مہربانی ہوندی رہنی. دیکھو میرا چن با لگتا سونی چیز دا, جے گندے بھی نال گٹھے لگ کے بیٹھے ہوں تو مالک مہربانی دی شفقت فرما چڑھدا. ایک چیز میں اور ضرور عرض کرنی ہوں بھائی, حضور دا فرمان ہے اتے والا ہاتھ تھلے والے ہاتھ تو بہتر ہے. اتے اگر ہاتھ تہاڈا میرا ہوئے, تھلے حضور داتا صاحب دا ہوئے, تھلے حضور باو فری شکر گائیں دا ہوئے, تھلے صابر پاک دا ہوئے, تھلے اپنے مرشد دا ہوئے, والد دا ہوئے, پھر یار اتے والا ہاتھ نہ ہی ہوئے. کیونکہ اے ہاتھ اتنا پاک کو ہے گو مدینے والے دی خیرات منگنے واسطے. اور جدوں اسی اپنے
ਇਸ ਡਿਊਟੀ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਬਜਾਏ ਨਾਥ ਉਹ ਮੰਗਣ ਦੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਮਜ਼ਾਰਾਂ ਤੋਂ ਕੁਝ ਹੋਰ ਕੰਮ ਲੈਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਫਿਰ ਮੇਰਾ ਚੰਦ ਉਹ ਟੋਨ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਉਹ ਸ਼ਫਕਤ ਉਹ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਲੇਟ ਫੜੇ ਨੇ ਹੁਣ ਖਤਮੇ ਪਾ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹ ਸਕੋ ਅਫਜ਼ੇ ਕੁਰਾਨ ਹੈ ਨਾ ਸ਼ਾਹ ਨੇ ਖਤਮੇ ਪਾ أعوذ بالله.